रोजे रखेंगे ऐसे। जी खुश आमदेद नाजरीन, खैर मकदम एक मरतबा फिर आपका सेगमेंट है आपके मसाइल और उनका हल। और हमारे साथ जैसा कि रोजाना होते हैं मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब, जो आपके सवालात के देते हैं जवाबात। मुफ्ती साहब जवाबात की तरफ आ जाए। अच्छा, एक बहन ने सवाल पूछा कि बावुज़ू शख्स थोड़े थोड़े वक्फे से क़े उसको आती हो तो वज़ू का क्या हुक्म होगा? क़े अगर आ रही है तो उसको अगर दोबारा नमाज पढ़नी है तो वज़ू करना होगा। अच्छा, अब मसला ये है कि बाज़ औक़ात इतनी ज़्यादा क़े आ रही है कि अब उसके लिए मतलब नमाज का वक्त ही उसे नहीं मिल रहा, तो उस सूरत में वो शरई माज़ूर के हुक्म में होगा। और शरई माज़ूर का हुक्म ये होता है कि एक मरतबा किसी नमाज के वक्त के लिए वज़ू कर ले और उसके बाद अगर वही उज़र उसके साथ लाहिक है तो नमाज वगैरह पढ़ सकता है, सारे काम कर सकता है, बशर्ते कि कोई दूसरा उज़र नाक़िस वज़ू ना हो। लेकिन जैसे ही उस नमाज का वक्त ख़त्म होगा तो ख़ुद ब खुद इसका वज़ू ख़त्म हो जाएगा, फिर नए सिरे से वज़ू करना होगा। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा क़े नहीं आती, बार बार आ रही है, तो अब नमाज पढ़नी होगी तो उनको वज़ू करना होगा नए सिरे से। आपने फरमाया एक नमाज के लिए एक वज़ू? जी नहीं, दोनों सूरतें बता दी हैं मैंने। ठीक है। 2 रकत कायदे अखीरा यानी नफिल पढ़ रही थी तो 2 रकत पर इनको ख्याल आया कि 4 पढ़ लें, तो मेरी बहन ऐसा ना किया जाए, लेकिन कर लिया तो कोई हर्ज नहीं है, सिद्धा सौ की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला मुझे किसी काम में अल्लाह ताला फरमाता है कि मुझे किसी काम में इतना तरद्दुद नहीं होता जितना किसी मोमिन की रूह कब्ज़ करने में होता है। ज़ाहिर है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कुन फरमाता है फ़यकुन हो जाता है, और उसने फ़रिश्तों को मुकर्रर किया हुआ है, और ख़ास तौर पर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम इस पर मुकर्रर हैं। लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला अपने बंदे से या अपनी मखलूक से मोहब्बत का इजहार कर रहा है, तो ये मोहब्बत का इजहार है, ये हदीस से इसका मज़हर है। जी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, मिलाद की महफिल घर हो या कि टीवी पर चल रही हो, नारा अगर आ जाए तो उसका जवाब देना है। मेरी बहन बहुत दिल कर रहा है तो घर में दे दे, लेकिन इस तरह मुनासिब नहीं होता। तो किसी महफिल में भी बैठी हुई हैं तो नारे का जवाब इस तरह ख़वातीन को नहीं देना चाहिए। ख़वातीन, औरत जो है ना, उसकी आवाज़ भी औरत है। तो अगर घर में है, टीवी पर कोई नारा लगता है तो आप खामोश बैठे हैं, अल्लाह ताला का जिक्र करें, ये ज़्यादा बेहतर है आपके लिए। मैयत के पास औरतें बैठ जाती हैं और नमाज नहीं पढ़ती हैं, ये बड़ी अजीब व गरीब बात है कि सामने किसी की मौत हुई है, यानी मौत किसी की हो तो बंदा वहाँ पर अपनी मौत को याद करता है, नमाजें उसको याद आ जाती हैं। ये बड़ा अजीब व गरीब मामला है कि वो बैठी हुई हैं, नोहा कर रही हैं या बहन कर रही हैं और नमाजें नहीं पढ़ रही। तो बहरहाल ये इंतहाई गलत चीज़ है, नमाजें उनको बहरहाल पढ़नी चाहिए, ये किसी सूरत में भी इन पर साकित नहीं होंगी। हाँ, इसके अलावा वालिद की कब्र ऊपर से पक्की तो अब कच्ची करवाई जा सकती है, बिल्कुल करवाई जा सकती है, कोई हर्ज नहीं है इसमें। अच्छा जी, जब नमाज कज़ा करनी हो तो किसी भी वक्त कर सकते हैं? मिसाल के तौर पर इनके पूछने का मतलब ये है कि फ़जर की नमाज अगर कज़ा करनी है, छूट चुकी है, अब कज़ा करनी है तो किस वक्त पढ़ें? फ़जर के वक्त ही पढ़ें? नहीं, आप फ़जर की नमाज किसी वक्त भी कज़ा कर सकती हैं। ज़ोहर की नमाज भी उस वक्त में और किसी वक्त में भी कज़ा कर सकती है। इस तरह हर नमाज का हुक्म है, लेकिन अलावा 3 टाइम के, तुलुए आफ्ताब, गुरूब आफ्ताब, ज़वाल आफ्ताब, इन 3 टाइम में आप ये नमाज नहीं पढ़ सकती सजदे वाली। इसके अलावा किसी भी टाइम किसी भी वक्त की नमाज आप कज़ा पढ़ सकती हैं। इसके बाद एक सवाल हुआ कि ज़कात जो है वो मेरे पास 7.5 तोला है, लेकिन इजाफी कुल मिलाकर 12 तोला जो है वो सोना बनता है, तो क्या 12 तोले पर मुझे ज़कात देनी होगी? जी हाँ, बिल्कुल 12 तोले पर आपको ज़कात देनी होगी। और मिसाल के तौर पर इस वक्त सोना क्या रेट है? सोना करीब 3 लाख रुपए। 3 लाख है ना, तो 12 तोले कितने हो गए? तकरीबन 12 आप लगा लें 36 लाख रुपए। 36 लाख रुपए कमो बेश लगा लें। मेरी बहन, आपको लाख रुपए पे 2,500 रुपये निकालने हैं। आप ये हिसाब कर लें, लाख रुपए पे 2,500 रुपये आपको ज़कात निकालनी है। फिर इसके बाद सवाल हुआ कि जय नमाज पर जो है वो काबा गुंबद खजरा की तस्वीर बनी हुई है, तो इस पर नमाज पढ़ना कैसा है? अव्वल तो ये कि जय नमाज बिल्कुल सादी होनी चाहिए, कोई तस्वीर वगैरह ना बनी हुई हो तो बेहतर होती है। लेकिन ये खाना काबा की तस्वीर हो या गुंबद खज़ा की तस्वीर हो, बहरहाल ये तस्वीर ख़याली तस्वीर होती है, तस्वीर असल के हुक्म में नहीं होती, तो लिहाजा उस पर नमाज पढ़ना जायज़ है, कोई हर्ज नहीं है। फितराना की रकम किसी रिश्तेदार को दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं। अपने उसूल फ़ुरू को नहीं दे सकते, बहन भाइयों को, रिश्तेदारों को दे सकते हैं, बशर्ते कि वो शरीफ फ़कीर हों, मुस्तहिक हों। कोई माजूर है, उसके वालिदैन अमीर है, बहन भाई अमीर हैं, लेकिन वो माजूर है, अगर वो माजूर है और वो हकदार भी है, मुस्तहिक भी है, तो उसको भी आप दे सकते हैं। इसके बाद इशा की नमाज में वितर की नीयत क्या होगी? इशा की नमाज के जब आप वितर पढ़ते हैं तो उसमें इशा के वक्त की ही नीयत होगी, क्योंकि
دیکھیں آپ عشاء کے فرض پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد پھر آپ سنتیں پڑھتے ہیں تو اس میں عشاء کی نیت ہی کرتے ہیں نا. اگرچہ یہ عشاء کے فرائض کے بعد ہی پڑھے جاتے ہیں، لیکن نماز عشاء کا یعنی جو میں نیت کرتا ہوں 3 رکعت وطر کی واسطے اللہ تعالیٰ کے وقت عشاء منہ میں رکھانا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہتے ہوئے، اور پھر آپ وطر پڑھ لیں گے تو عشاء کی نیت ہی کریں گے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جمعے کا روزہ رکھنا اور باقی روزے نہ رکھنا. میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے ایک روزہ اس کا چھوڑا اور اس کے بعد اس کی قضا بھی کر لی تو پورے دہر کا روزہ، پورے زمانے کا روزہ بھی اس کو کافی نہیں ہو سکتا. یہ بڑی بد نصیبی ہے کہ ایک روزہ جمعے کا رکھ لے اور باقی روزے چھوڑ دیں. الامام الحفیظ اللہ رب العالمین ان کو ہدایت عطا فرمائے. کلمہ گو کے لیے یعنی جنت کے لیے کلمہ پڑھنا شرط ہے، تو یہ غیر مسلم جو نیک کام کرتے ہیں تو کیا یہ جنت میں جائیں گے؟ دیکھیں بالکل ایسا ہی، من قال لا الہ الا اللہ فقد دخل الجنہ، جس نے ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھا، گناہ بھی کیے، اللہ رب العالمین چاہے تو بخش دے، چاہے تو جو ہے وہ اسے عذاب دے، لیکن بالآخر کلمہ طیبہ کی وجہ سے وہ داخل جنت ہوگا. غیر مسلم جتنے بھی نیک کام کرتے ہیں ان کا اجر ان کو دنیا میں ہی دے دیا جاتا ہے، آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہوگا، جنت نہیں ہوگی. غریبوں معذوروں کی مدد کے لیے احساس کوئی پروگرام ہے، ان سے انہوں نے مطلب پیسے لیے تو کیا اس پر زکوٰۃ ہوگی؟ نہیں. وہ اگر آپ کے پاس اتنا بچتا ہے، سال میں اتنا بچتا ہے کہ آپ کے پاس یعنی یوں سمجھ لیں کہ اس وقت 1,75,000 52 تولہ چاندی ہے تقریباً اتنی رقم اگر آپ کے پاس بچتی ہے تو زکوٰۃ ہوگی، ورنہ نہیں ہوگی. اس کے بعد زیور جو الماریوں میں پڑا ہوا ہے اس کی زکوٰۃ تو دے دی، تو کہہ رہی ہیں کہ جو پہنا ہوا ہے اس کی بھی زکوٰۃ دینی ہوگی. جی ہاں میری بہن، اس کی بھی دینی ہوگی. جو پہنا ہوا ہے استعمال کا، جو ویسے رکھا ہوا ہے، سب کی دینی ہوگی. پھر اس کے بعد بیوہ عورت عدت میں جو ہے وہ ڈاکٹر کے پاس جا سکتی ہے نہیں؟ بہتر یہ ہے کہ ڈاکٹر کو وہاں بلا لیا جائے، لیکن کوئی ایسی سچویشن ہے کہ آپ کا جانا ضروری ہے، آپ کے جائے بغیر علاج نہیں ہوگا تو پھر ظاہر ہے کہ جا سکتی ہیں، لیکن جیسے ہی علاج ہو جائے تو فوراً واپس گھر پر آ جائیں، کہیں اور نہ جائیں. بہو حافظ قرآن ہو تو تراویح پڑھا سکتی ہے. خواتین کا تراویح پڑھانا مکروہ ہے، مکروہ تحریمی بھی کہا گیا، مکروہ بھی کہا گیا. لیکن کوئی اگر اس طرح بہن حافظ قرآن ہے، وہ قرآن بھولنے کا اس کا خطرہ ہے، تو پھر وہ یوں کر سکتی ہے کہ کچھ فرینڈز اگر ان کی ہوں تو وہ گھر پر آ جائیں، جو ان کی فیمیل فرینڈز ہوں گھر پر آ جائیں. وہ امام کی طرح آگے کھڑی نہیں ہوں گی، صف میں ہی کھڑی ہوں گی، تو اس طرح وہ تراویح پڑھا لے تو کوئی حرج نہیں ہے، اس کی اجازت برحال دی ہے. صدقہ فطر کتنا دینا چاہیے میری بہن؟ بات یہ کہ عام طور پر گندم کے اعتبار سے 240 روپے بنتا ہے، جو کے اعتبار سے تھوڑی قیمت زیادہ ہوتی ہے، پھر کشمش کے اعتبار سے اور زیادہ ہوتی ہے، کھجور کے اعتبار سے زیادہ ہوتی ہے. تو اللہ رب العالمین نے اگر آپ کو بہت مال دیا ہے تو پھر آپ اس اعتبار سے دیں، لیکن اگر کم از کم دینا چاہتی ہیں تو کم از کم گندم کے اعتبار سے 240 روپے دے دیں. مغرب کی نماز میں سامنے ٹی وی کی آواز آ رہی ہوتی ہے اور اس میں مناجات چل رہی ہوتی ہے، تو اس کی بھی آواز سن رہی ہیں، یہ خود بتا رہی ہیں، نماز ہی پڑھ رہی ہیں. میری بہن ایک وقت میں ایک کام ہوتا ہے، نماز پڑھ لیجئے یا وہ دیکھ لیجئے، اور نماز کا وقت ہے تو نماز پڑھیں اور فوکس کے ساتھ، کنسنٹریشن کے ساتھ نماز پڑھیں، تو ٹی وی کو بند کر دیں، یہ سب سے بہتر صورت ہے تاکہ آپ صحیح طور پر نماز ادا کر سکیں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ پچھلے 3 سال پہلے پتے کا آپریشن ہوا، خوراک کی نالی بھی بند کر دی گئی، پھر بڑی مشکل سے آپریشن ہوا. میری بہن اللہ تعالیٰ کو صحت کامل عاجل عطا فرمائے. روزانہ فجر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں اور 3 مرتبہ سورہ فلق اور ناس پڑھیں، ولاخر 3 بار درود شریف کے ساتھ اپنے اوپر دم کریں، دم کے بعد پانی پئیں، اللہ تعالیٰ کو شفا عطا فرمائے. اعتکاف، بچے باہر ہیں، کوئی بھی نہیں ہے ان کے پاس، اعتکاف کرنا چاہتی ہیں میری بہن. دیکھیں خواتین کا اعتکاف اس طرح ہوتا ہے کہ ظاہر ہے کہ کوئی خدا نہ خواستہ اگر آپ بیمار ہو جائیں، کون دیکھنے کے لیے آئے گا، کون آپ کی دیکھ بھال کرے گا؟ تو ایک صورت تو یہ کہ آپ اعتکاف نہ کریں، لیکن گاہے بگاہے آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عبادت کرتی رہیں. لیکن بہت زیادہ شوق ہے تو برحال کر سکتی ہیں، اور لیکن یہ کہ کام کاج کے لیے آپ کو باہر نکلنا ہوگا، اپنا کام کاج خود کرنا ہوگا، کر سکتی ہیں. اس کی اجازت برحال شریعت نے آپ کو عطا فرمائی ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین کسی پر بھی نہ اس کی طاقت سے زیادہ اسے جو ہے وہ یعنی تکلیف نہیں دیتا. تو برحال نہ کریں، اپنی عبادت کرتی رہیں، وہ زیادہ بہتر ہے. لیکن کرنا چاہیں، عزیمت کا راستہ ہے، آپ اختیار کر سکتے ہیں. اکیلی خاتون ہے گھر میں تو بھی جائے بھی نہیں ہے، تو ایک ہی کمرہ ہوگا؟ جی ہاں نہیں ایک ہی کمرہ وہی ہوگا، ٹھیک نا، جو مسجد بیت کہلاتا ہے وہیں پر. اچھا جی، اتھارٹیز اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتی تو وہ گناہگار ہوں گی اور روز قیامت ان کو جواب دینا ہوگا. شوال میں روزے قضا رکھنا چاہیں تو کیا کریں؟ جو خواتین
خواتین ظاہر ہے کہ مینسز کی وجہ سے رمضان کے روزے رہ جاتے ہیں تو وہ شوال میں روزے رکھ سکتی ہیں بالکل، لیکن وہ شوال کے روزے کاؤنٹ نہیں ہوں گے، وہ آپ کی قضا کے روزے کاؤنٹ. قضا کے روزے. بہت شکریہ مو صاحب، تمام سوالات کے ہو گئے جوابات، اور ملتا ہوں آپ سے بریک کے بعد ہمارے کوئی سیگمنٹ یعنی معلومات ہی معلومات. ماں ہمیں کرنا مدد غریب جو مل جائے راہ میں، جتنا ہمارا اتنا تمہارا.